السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غم ورن سے خلاصی نصیب ہو ایک ہزار مرتبہ یا باقی پڑھنے سے ضرر و غم سے خلاصی نصیب ہوگی انشاءاللہ جو شخص صبح و شام ایک سو مرتبہ یہ درود شریف پڑھے گا انشاءاللہ سارا دن اور رات خوش رہے گا غم و رنج سے پریشان نہ ہوگا درود پاک یہ ہے اللہم صل علی محمد صلاة جامعة بین فرحیہ و سرورہ. حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص یہ دعا پڑھے گا غم و رنج سے محفوظ رہے گا. دعا یہ ہے لا الہ الا اللہ لا إله إلا الله قبل كل شيء ولا إله إلا الله بعد كل شيء ولا إله إلا الله يبقى وينفى كل شيء. اسم الہی جو بتایا تھا الباقی اس کا ترجمہ ہے ہمیشہ باقی رہنے والا. غم اور رنج کی حالت میں اللہ کی طرف توجہ ہونا سنت ہے. جزاکم اللہ خیرا.